बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इस वक्त मेरे ख्याल में पूरे पाकिस्तान की जो फोकस है वो इस वक्त बाजवड़ पे है। और बाजवड़ मेरे ख्याल में जो बाजवड़ का जो ऑपरेशन है ये फोकस इसलिए है कि अभी जो नए ऑपरेशंस की जब से अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आई है और उसके बाद जो हालात ख़राब हो रहे हैं, तो ये पहला जो है फॉर्मल ऑपरेशन होगा उनके खिलाफ। वैसे इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन तो आपको पता है कि तकरीबन वो तो हज़ारों की बुनियाद पे, दर्जनों की बुनियाद पे तो रोज़ाना वो होते रहते हैं, इसीलिए इसको ज़्यादा फोकस मिल रही है। आज जो हमने कल जो ऑपरेशन शुरू हुआ था, लेकिन कल वो जो ऑपरेशन की जो इंटेंसिटी थी वो इतनी नहीं थी जितने हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, क्योंकि रात को हेलीकॉप्टर्स या गनशिप हेलीकॉप्टर्स की जो रैकी की गई, कुछ फायरिंग की आवाज़ें आई। आज जो है जो एक वाक़या हुआ है बदकिस्मती से, वो ये है कि खार में एक मेन फाटक है जिसको सिद्दीकाबाद फाटक कहते हैं, वहाँ पे एक आईईडी ब्लास्ट जो हुआ है मिलिट्री कानवाय पे। और उसमें काफ़ी जो है कैजुअल्टीज़ भी हुई हैं और ज़ख्मी भी हुए हैं। तो ये उसका पहला मेरे ख़्याल में जो अटैक है वो ये मिलिट्री कानवाय पे हुआ है। मामून के इलाका जो स्पेशली जो लोए मामून के कुछ 16-17 गाँव है, वहाँ पे हालात टेंस है। लेकिन बाकी जो मामून जो आज सुबह मैंने बात की मामून में एक दोस्त के साथ, उसने कहा कि हम इधर हैं, रिलीफ में हम मसरूफ़ है, जमात इस्लामी से उसका ताल्लुक़ है। तो कहते हैं अल खिदमत फाउंडेशन या सिराज फाउंडेशन जो है वो जो रिलीफ एक्टिविटीज़ दे रही है उसका को थोड़ा बहुत हम कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी तरह करें। उसने भी कहा कि रात को जो है हालात मतलब है कि वो शोर नहीं था या फायरिंग शायरिंग या जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि तोपें होंगी और टैंक होंगे और लड़ाई होंगी, जो कि एक तासुर क्रिएट किया गया था। उसने कहा कि इस तरह कुछ नहीं था। मामून टू खार जो रोड है, ज़ाहिरी बात है सब रोड जो थे उस पे कर्फ्यू थी, बंद थी। उन्होंने मुझे बताया कि 6 बजे के बाद, यानी कल 12 बजे रोड बंद किए गए थे, 11 बजे। कहते हैं 6 बजे के बाद थोड़ी-सी नरमी नज़र में आई। लेकिन कहते हैं कि बाकी रोड ऑफ द रोड जो है लोगों की जो मूवमेंट है वो जारी है। वो एक गाँव से दूसरे गाँव जा सकते हैं, गाँव के अंदर जो है वो घूम फिर सकते हैं। मतलब ये है कि जिस तरह हमारे ख़्याल में जो कर्फ्यू होता कि पूरा बाजवड़ जो है वो स्टैंड स्टिल होगा, लोग घरों में होंगे, उसने कहा ऐसा नहीं है। हाँ, ये है कि अगर कोई खार गया है, वापस आ रहा है तो उसके लिए मसाइल है। अगर कोई दीर गया है, वापस खार आ रहा है तो मसाइल है। कोई नावगे से आ रहा है या जा रहा है उसके लिए मसाइल है। लेकिन विदिन द जो तहसील है या विदिन द एरिया जो गाँव है, वहाँ पे मूवमेंट है। अब आगे क्या हो रहा है ये एक बड़ा एक देखें, इसमें तो कोई शक नहीं कि द ऑपरेशन इज़ गोइंग टू बी अ बिग वन। ये जो ऑपरेशन है ये बड़ा होगा और ये विजिबल होगा। विजिबल ये है कि ना सिर्फ ऑपरेशन होगा बल्कि ऑपरेशन नज़र भी आएगा। ये जिस तरह कहते हैं ना कि नॉट ओनली जस्टिस बी डन, जस्टिस सीम्स टू बी डन। तो ना सिर्फ ऑपरेशन होगा, ऑपरेशन नज़र भी आएगा कि ऑपरेशन हुआ है और इसके नताइज लोगों को दिखाएंगे, क्योंकि यहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस और रियासत की जो ट्रस्ट का सवाल है वो भी यहाँ पे एट स्टेक है। नंबर 1। नंबर 2, तैयारी मुकम्मल की गई है। आप इससे अंदाज़ा लगाए कि ये जो जनरल साहब है वो गुज़िश्ता तकरीबन आप समझ लें कि 10-12 दिनों से जो है वो वहाँ पे है, बाजवड़ में है। मतलब ये कि वो वहाँ पे खुद ऑपरेशन की जो है इमरान राव साहब जो है वो खुद ऑपरेशन की तैयारी में भी है, ऑपरेशन को मॉनिटर भी कर रहा है, ऑपरेशन को कंडक्ट भी कर रहा है। तो इट इज़ नॉट अ स्मॉल टाइम, आप नहीं कह सकते। तो अभी सवाल ये है कि लेट्स से कल से तो सिर्फ इन लोगों ने वो दिखा दिया कि हम जो है ना ये एरिया है, लेकिन आगे ये क्या सोच रहे हैं? तैयारी तो जिस लेवल की तैयारी की गई है उसका मतलब ये है कि बड़े लेवल की ऑपरेशन हो गया। और परसों मेरी बल्कि कल शहाबुद्दीन खान से भी बात हो रही थी, तो उसने भी कहा कि ये ऑपरेशन जो है, बल्कि उसने तो ज़्यादा एक्सटेंड किया था। कहते ये ना समझे कि ये सिर्फ मामून में होगा। कहते बाजवड़ को तो छोड़े, बाजवड़, दीर, कहते मलाकन डिवीजन और यहाँ तक नहीं, कहते मर्दान तक एक्सटेंड हो सकता है। क्योंकि देखिए ऑपरेशन का मौका जो है अभी सिर्फ एक दफ़ा ही मिला। अभी तक लोग ऑपरेशन की मुखालफत कर रहे थे। यहाँ पे फोर्सेस ने जरगे को इजाज़त दे के मिलिटेंट के साथ इंगेज किया, मिलिटेंट को एक्सपोज किया। लोगों को पता चला कि हाँ ये लोग इधर आए हैं, ये लोग वापस नहीं जा रहे हैं, इन लोगों का एक एजेंडा है, ये अफगानिस्तान में अपनी शूरा के साथ कांटेक्ट में है वगैरह। पहले तो यही था ना कि यार ये ड्रामा हो रहा है,
ریاست جو ہے نا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن اب اگر جرگہ روزانہ 10 دن ڈیلی بیسس پہ جا کے ان کے پاس منت سماجت کر رہا ہے کہ آپ نکل جائے، اور ان کے مطالبات آ رہے ہیں، کبھی کہتے ہیں شریعت نافذ کرو، کبھی کہتے ہیں امر بالمعروف کہتا ہے، کبھی کہتے ہیں علاقہ چھوڑو، کبھی کہتے ہیں فوج کو جو موومنٹ، کبھی کہتی ہے کہ فوج جو ہے 2002 کی پوزیشن پہ چلی جائے. تو وہ تو ایکسپوز ہو گئے اور لوگوں کو پتہ چل گیا کہ یار ادھر پہ لوگ ہیں، یہ لوگ ہیں. تو اسی لیے یہ جو موقع آیا ہے سیکیورٹی فورسز کے ساتھ آپریشن کا، یہ گولڈن موقع ہے. اور نہ صرف باجوڑ میں ہوگا بلکہ مومند میں بھی ہوگا، بلکہ یہ جو دیر کے جو علاقے ہیں، سمر باغ ہے، جندول ہے، میدان ہے، مسکن درہ ہے، جو کہ متصل ہے اس کے ساتھ، یہاں پہ بھی ہوگا. اور میں نے یہاں تک سنا ہے کہ یہ جو عثمان خیل تحصیل جو ہے ارنگ برنگ، یہاں پہ بھی لوگ ہیں، یہاں پہ ممکن ہے کہ یہاں پہ بھی آپریشن کریں گے. اور اسے بیانڈ جا کے مغرب کی سائڈ پہ جو باجوڑ کے مومند ایجنسی ہے، کہتے ہیں وہاں پہ بھی آپریشن ہوگا. کیونکہ ابھی دیکھیں ایک اجازت تو مل گئی اور لوگوں کو بھی پتہ چلا، لوگ اب محسوس کر رہے کہ ہاں یہ لوگ ہیں، جرگے کی بات مان نہیں رہے. خیبر میں بھی یہی ہوا اور باجوڑ میں. تو آپریشن ابھی سرپرائز ہوگا، اٹ ول بی اے بگ سرپرائز. ابھی ہونا ہے، کل ہونا ہے، پرسوں ہونا ہے، یا 2 دن بعد ہونا ہے، لیکن ہوگا. دیکھیں کل میری گلداد خان صاحب سے بات ہوگی تو پولیٹیکل انالیسس میں میرا اپنا تجربہ یہ ہے، اور جو شہاب الدین خان سے بات ہوگی. گلداد خان صاحب جو ہے آفٹر آل وہ بلانگ کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے، تو وہ تحریک انصاف کی حکومت ہے. تو وہی وہ تھوڑا سا بلیم گیم کہ یہ مرکز کی وجہ سے ہے، مرکز یہ نہیں کر رہے، مرکز یہ نہیں کر رہا ہے. وہ صوبائی حکومت کو بالکل جو ہے اس سے مستثنا قرار دے رہا تھا کہ صوبائی حکومت تو کچھ کر رہی ہے. حالانکہ گراؤنڈ پہ اگر آپ دیکھیں تو جس طرح کل ہم نے کہا تھا کہ نہ لوگوں کی اب تک رجسٹریشن ہو چکی ہے، نہ لوگوں کو پہلے سے انفارم کیا گیا تھا، نہ کوئی تیاری ہے. کرتے ہیں نہیں کرتے، نہیں کرتے کرتے ہیں، کرتے ہیں نہیں کرتے نہیں کرتے کرتے والی چیز میں جو ہے معاملات یہاں تک آ گئے ہیں. شہاب الدین صاحب تھوڑے سے جو کلیئر تھے وہ تھا کہ آپریشن کے بغیر تو یہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ جرگہ جو تھا ویسٹ آف ٹائم تھا، جرگہ کیوں ناکام ہوا، جرگے کو کیوں نہیں مانا گیا، یہ لوگ کیسے آئے. شہاب الدین خان واز کوائٹ کلیئر آن اٹ. شہاب الدین خان کا جو بیانیہ ہے وہ بالکل کلیئر ہے. وہ تو کہتے ہیں کہ یہ لائے گئے ہیں فیض حمید کیا، اور وہ لوگ کہتے بھی ہے کہ ہمیں تو فیض حمید نے کہا تھا کہ آپ آ جائے، آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا. نمبر 1. ابھی شہاب الدین خان صاحب کہتے ہیں کہ دیکھیں ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. آپریشن لوگوں کا اعتماد بحال ہوگا اگر یہ آپریشن لوگوں کو نظر آئے کہ ہاں یہ ہے. کہتے پہلے والے آپریشن کی طرح نہیں کہ میں پشت میں بیٹھا ہوا ہوں اور مجھے کہا گیا کہ پشت میں بمباری ہوئی، کہتے وہاں پہ کچھ بھی نہیں تھا. مطلب اس طرح نہیں. آپریشن مسٹ بی سین. اور پھر وہ کلیئر ہے کہ یہ معاملہ جو ہے اس میں، ہاں ایک چیز پہ دونوں کلیئر ہے کہ مذہبی جو طبقہ ہے باجوڑ کا، اس پہ شہاب الدین خان نے بھی بالکل کلیئر تھا اور گلداد خان بھی، کہ یہ ہمارے جو علماء ہے اور امام ہے، ان کا کردار جو ہے وہ قابل تعریف نہیں ہے. کہتے آج کے حالات میں جس چیز کی ضرورت ہے، مطلب امن، یہ جو ظالم لوگ ہیں ظلم کے خلاف، ان کے خلاف وہ نہیں، بلکہ ابھی تک وہی جو ہے نا وہ نماز اور وضو کے مسائل بیان کر رہے ہیں، جو کہ یہ ابھی اس وقت ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. تو اس پہ وہ تھے. آپریشن پہ دونوں کا موقف تقریباً ایک تھا، لیکن گلداد خان صاحب جو ہے وہ تھوڑا سا اوائڈ کر رہے تھے کہ پبلکلی وہ ایکسیپٹ کرے. اور یہ بات کہ معمون میں جو حالات کیوں خراب ہے، اس میں معمون والوں کا اپنا بھی تھوڑا سا رسپانسبلٹی ہونی چاہیے. اس پہ بھی دونوں کا موقف جو تھا کلیئر تھا. صوبائی حکومت کے حوالے سے شہاب الدین صاحب کوائٹ کلیئر تھے کہ وہ کنفیوژن کا شکار ہے، لیکن مطلب یہ ہے کہ مکسڈ ہے، لیکن دہشت گرد ہے اس پہ سارے متفق ہے، ٹیررسٹ ہے اس پہ سارے متفق ہے، ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے اس پہ بھی متفق ہے، لیکن کیسے ہونی چاہیے اس پہ اختلاف ہو سکتا ہے. دیکھیں اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی، جنرل فیض تھے، جنرل باجوہ تھے اور عمران خان صاحب تھے. مطلب یہ کہ پولیٹیکلی عمران خان تھے اور اسی سائڈ پہ، اور ان کی بڑی کلوز کوآرڈینیشن تھی. اس کا جو پولیٹیکل فیس تھا وہ عمران خان صاحب، وہ بار بار کہہ رہے تھے یار 30-40 ہزار لوگ ہیں، اگر ہم اس کو نہیں لائیں گے تو کیا کریں گے. وہ کلیئر اس نے یہ کہا ہے، ان کو ہمیں لانا چاہیے، بات کرنا چاہیے، ان کے فیملیز ہیں، ان کے یہ ہے اور یہ ہمارے لوگ ہیں. یہ بات فیض حمید بھی کر رہے تھے کہ یار ان کو اگر ہم ادھر لے آئیں، پرائے ملک میں رہ رہے ہیں تو شاید یہ سدھر جائیں گے. اور جنرل باجوہ بھی یہی کہہ رہے تھے. تو یہ تو سب کی پالیسی تھی. اس میں سیاست اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی وہ بھی، اور پاکستان کی تحریک انصاف کی جو صوبائی وہ تھے کوآرڈینیٹر تھے بیرسٹر سیف صاحب، وہ اس پورے ڈائیلاگ پروسیس کے کوآرڈینیٹر تھے. آج بھی ان کے ساتھ وہ بڑے انگیج ہیں. تو
اور گارنٹر بھی وہی ہوتے ہیں نا، گارنٹی بھی لیتے کہ آپ آ جائیں، آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا. تو میرے خیال میں یہ نہ صرف ملٹری اسٹیبلشمنٹ بلکہ پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ بھی اس میں شامل تھی، سیاسی حکومت کی آرا اس میں شامل تھی. وہ باقاعدہ طور پر ان کی پروپیگیٹ کر رہے تھے، ان کے لیے بیانیہ بنا رہے تھے کہ ان لوگوں کا واپس آنا ضروری ہے، یہ لوگ جو ہے ادھر آ کے امن سے رہیں گے. اور یہی تھا کہ 200 کے قریب لوگوں کو جو پریزیڈنشل آرڈر کے ذریعے جو تھا اس میں ہارڈ اینڈ کرمنل نہیں، ہارڈ اینڈ ٹیررسٹ تھے، اس کو بھی جو ہے آزاد کیا تھا جب عارف علوی صاحب نے اس کو پریزیڈنشل پارڈن کیا تھا. تو یہ صرف یہ نہیں تھا کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا تھا یا فیض حمید کا تھا یا جنرل باجوہ کا تھا، یہ اس وقت کی جو پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ تھی وہ بھی تھے. مطلب یہ سب اس وقت اکٹھے تھے اس پہ.